Rajim, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum friends, students and viewers. Welcome to the Legends Group of Institutions online lecture room. Welcome back to e-commerce. Right now we are going to move further on e-commerce. Last time previous lectures में हम लोगों ने इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स के बारे में डिटेल में पढ़ा था. हम लोगों ने टाइप्स ऑफ ई कॉमर्स को देखा था, इंटरनेशनल ई कॉमर्स को देखा था, लोकल ई कॉमर्स को देखा था. अभी कुछ मज़ीद डिटेल में हम लोगों ने इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स के बारे में जानना है, मज़ीद डेप्थ में जाना है. आज का जो हमारा स्पेशल और स्पेसिफिक टॉपिक है वो है इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स इन पाकिस्तान, मीन्स लोकल ई कॉमर्स. सो आज की वीडियो में हम लोग जो पढ़ेंगे, जो करेंगे, जो सीखेंगे, जो समझेंगे, इट विल बी ऑल अबाउट रेलेवेंट एंड रिलेटेड टू इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ओनली इन पाकिस्तान, मीन्स लोकल ई कॉमर्स. व्हाट आर द मेजर प्लेटफॉर्म्स वर्किंग फॉर दैट. न्यू प्रोडक्ट्स के लिए हम लोग कौन से प्लेटफॉर्म्स यूज़ करते हैं, सेल करने के लिए, बाय करने के लिए कौन से प्लेटफॉर्म्स यूज़ करते हैं, सुपर सेलर्स के कौन से प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ से हमें सामान कम अमाउंट में और बहुत चीपेस्ट अमाउंट में मिलेगा. तो वो तमाम तर तफसीलात जो हम लोगों ने लास्ट वीडियोस में पढ़ी थी उनको हम लोग इसी वीडियो में समअप करेंगे और इनको प्रैक्टिकली देखेंगे, कुछ प्लेटफॉर्म्स वर्क करेंगे. सो लोकल ई कॉमर्स इन पाकिस्तान इज़ रेलेवेंट एंड रिलेटेड टू ऑलमोस्ट 2 to 3 videos. So this segment, core segment, is having 3 portions on it. So this is the first part of that very specific video for you. So what's e-commerce? Basically buying and selling of goods and products or services using the internet is known as e-commerce. किसी भी चीज़ को, किसी भी प्रोडक्ट को जब हम लोग इलेक्ट्रॉनिकली ऑनलाइन ख़रीदते हैं या सेल करते हैं तो इस प्रोसेस को कहते हैं तिजारत, और ये है इलेक्ट्रॉनिक तिजारत. इलेक्ट्रॉनिक तिजारत मीन्स ई-कॉमर्स, राइट. तो सिंपल इसकी डेफिनेशन आपके सामने लिखी हम लोग कर चुके हैं, हम कवर कर चुके हैं, हमें इस पर नहीं आना. हाउ ई-कॉमर्स वर्क. सो सिंपल, कस्टमर जैसे फ़िज़िकली शॉप्स पे जाके सामान परचेज़ करते हैं, यहाँ पे कस्टमर्स आते हैं और कस्टमर्स यहाँ पे ऑनलाइन किसी वेबसाइट पे, किसी स्टोर पे, किसी एप्लीकेशन पे, किसी अकाउंट पे, किसी प्लेटफॉर्म पे, जस्ट लाइक दराज है, शॉपिफाई है, ऐसे प्लेटफॉर्म से सामान परचेज़ करते हैं. और जो सेलर्स हैं वो भी इसी तरह के प्लेटफॉर्म्स पे सामान को सेल करते हैं. देन सेकंड थिंग इज़ ब्राउज़र्स. ब्राउज़र्स प्रोडक्ट सर्विसेज यूजिंग कैटेगरीज और सर्च ऑप्शंस, राइट. जैसे दराज पे आप जाते हैं, सर्च करते हैं, ठीक है, ऐड आइटम्स टू कार्ट प्रोसेसर. ये सारी चीज़ें सिंपल हैं, इनको बताने की कोई ज़रूरत नहीं है. हाँ, एक चीज़ है, इसमें कोरियर सर्विस काम कर रही होती है. फॉर इंस्टेंस TCS हो गया, MNPs हो गया, कोई भी हो गया, कॉल कोरियर है, यहाँ पे लिपर्ड्स वाला है और काफ़ी सारे हैं. तो कोरियर सर्विस का डायरेक्टली इंक्लूडेड होती है, जो सेलर के वेयर हाउस से लेकर जो बायर है उसके घर तक सामान को डिलीवर करता है. एक टाइम फ्रेम होता है, उसके अंदर अंदर सामान पहुँचाना होता है. वो सारी चीज़ें हम लोग आगे मैन डिटेल में देखेंगे. सो लास्ट टाइम हम लोगों ने टाइप्स ऑफ बिजनेस कवर की थी, जिनमें हमने B2B देखा था, B2C देखा था, C2B देखा था और C2C देखा था. अब लास्ट में हम लोगों ने डायरेक्ट सेल देखा था. डायरेक्ट सेल को यहाँ पर D2C कहते हैं. शायद मैंने वहाँ पे ये टर्मिनोलॉजी नहीं लिखी थी स्पेसिफिकली, बट आई वांट लेट यू नो अबाउट D2C. D2C मीन्स डायरेक्ट सेल, डायरेक्ट टू कस्टमर, और यू कैन से डायरेक्ट टू कंज्यूमर. अब इसी तरह से हम लोगों ने इसको डिटेल में पूरी, मैंने 2 स्लाइड्स कवर की थी कि जहाँ पे सामान मैन्युफैक्चर होता है वहाँ से लेकर किसी बंदे के घर तक पहुँचाना, इसको डायरेक्ट सेल कहते हैं. कि जब भी बंदा कोई किसी से डायरेक्टली सामान परचेज़ करता है. फॉर एग्जांपल डायरेक्ट टू कंज्यूमर की एग्जांपल में आ जाएगा, हम लोग जरा जुनैद जमशेद की जो ऑफिशियल वेबसाइट है J., उससे कोई सामान परचेज़ करते हैं तो उनका प्रॉफिट मार्जिन बहुत ज़्यादा होता है. ब्रांड आउटलेट्स का प्रॉफिट मार्जिन बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है. सो एडवांटेजेस ऑफ ई कॉमर्स सिंपल, 24/7 अवेलेबिलिटी. शॉप्स रात को क्लोज़ हो जाती हैं, ठीक है. और कुछ फॉर एग्जांपल कोविड-19 आ गया, सैलाब आ गया, कोई और इस तरह का इशू है, कोई टेक्निकल प्रॉब्लम है, मजहबी त्यौहार है, कुछ भी है, उसमें शॉप्स क्लोज़ होती हैं. तो अगर कोई ऐसा सेशन चल रहा है, जैसे अभी फ्लड आ गया है, या कोई ऐसा सेशन चल रहा है जिसमें कोविड आ गया, जहाँ पे शॉप्स क्लोज है, तो इसमें हमें सामान मुयस्सर होता है. हम लोग ऑनलाइन मंगवाएं तो वो सामान नहीं रुकता, ठीक है. मैंने लास्ट टाइम आपको बताया था कि कोविड-19 के बाद ये ऑनलाइन अर्निंग के अंदर बहुत एक इनकलाब आया है. ई कॉमर्स के अंदर स्पेसिफिकली बहुत चेंज आई है. नंबर ऑफ़ जो यूज़र्स हैं जो ऑनलाइन अर्निंग करते हैं वो बहुत ज़्यादा हुए हैं. सो दैट वाज ऑल अबाउट आफ्टर वी कैन से सम थिंग्स लाइक दैट, जिसमें इसकी ज़रूरत पड़ती है. अब मज़ीद हम लोग आगे जाते हैं. वाइडर कंज्यूमर रीच मीन्स आप इसको बड़े लेवल पे कर सकते हैं. अगर आपकी शॉप है इस्लामाबाद में तो आप पाकिस्तान के किसी भी कोने से कस्टमर पकड़ सकते हैं और पाकिस्तान के किसी भी कोने में आप
وہ چیز سیل کر سکتے ہیں پروفٹ پہ. انٹرنیشنل مینس آپ دنیا کے, اگر انٹرنیشنل ای کامرس کر رہے ہیں, دنیا کے کسی بھی کونے سے آپ کسٹمر لے سکتے ہیں, اس کو سیل کر سکتے ہیں. یہاں پہ 22 سے 25 کروڑ کسٹمرز ہیں, اور یہاں پہ آپ کے 7 ارب سے 8 ارب کسٹمرز ہیں, رائٹ. ان میں سے آپ ایزیلی ایک کسٹمر تو مسئلہ ہی نہیں ہے. ای کامرس کا سب سے بڑا یہی اسکوپ ہے کہ یہاں پہ کمپٹیشن کم ہے, اور یہاں پہ پروفٹ مارجن زیادہ ہے, ارننگ زیادہ ہے, اور بندہ ایزیلی مینیج کر سکتا ہے. خود کیس کریں, پورے پاکستان میں اگر آپ لوکل ای کامرس کرتے ہیں, 22 سے 25 کروڑ لوگوں میں سے 10 کسٹمرز ڈھونڈنا یہ انتہائی ایزی ہے, ٹھیک ہے. سو سمپل ود انٹرنیشنل. سو لوور آپریشنل کاسٹ, جیسے آپ کورس کر رہے ہیں تو اس کو سمجھنا, یہ بیسیکلی اس کی کاسٹ آتی ہے. اس کو سمجھنا, پروسیس کو اپلائی کرنا, اسٹور ڈیزائن کرنا, وہ ساری چیزیں, تو اس میں بس یہی کاسٹ ہے. باقی کیونکہ آپ ڈراپ شپنگ کر سکتے ہیں, سیمپل بیسڈ ای کامرس کر سکتے ہیں, اور کافی ساری چیزیں ہیں جس میں آپ سیلرز کے ساتھ ڈائریکٹ کانٹیکٹ میں ہوتے ہیں, پروڈکٹس بھی آپ کو فری آف کاسٹ پہنچ جاتے ہیں, باقی ساری چیزیں. تو اس میں کاسٹ اتنی نہیں ہوتی, جسٹ سیکھنے کی کاسٹ ہوتی ہے جو آپ ٹرینرز کو پے کرتے ہیں, اکاؤنٹس مینجمنٹ تھوڑا بہت جو پے کیا جاتا ہے. دین بیٹر مارکیٹنگ اینڈ انالیٹکس. اب جو لوکل مارکیٹ ہے اس سے کئی گنا زیادہ آپ کو کسٹمرز ملتے ہیں, کیونکہ آپ کی جو آڈینس ہے, آپ کو سننے والے دیکھنے والے جو لوگ ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. اسی حساب سے آپ کی جو منتھلی ویجز بنتی ہیں, کنورژنس بنتی ہیں, وہ زیادہ ہوتی ہیں. اس کی ایک ریزن یہ بھی ہے, جو شاپس پہ لوگ کام کرتے ہیں یا جو بھی کرتے ہیں, وہ رینٹ دے رہے ہوتے ہیں, بلز دے رہے ہوتے ہیں, سیلریز دے رہے ہوتے ہیں, اور کاسٹ آتی ہے. تو اس میں یہ اس طرح کی کاسٹ نہیں ہے جو آپ کو دینی پڑے گی فکس اماؤنٹ. تو اس میں آپ بیٹر مارکیٹنگ کے ساتھ زیادہ ارننگ کر سکتے ہیں ایز کمپیئر ٹو ٹریڈیشنل بزنسز, رائٹ. اور کوئک بائنگ پروسیس, فار ایگزامپل کچھ پلیٹ فارمز ایسے ہیں جو ایک دن کے اندر بھی سامان ڈیلیور کرتے ہیں, 2 دن کے اندر, اور نارملی آپ دراز کو یوز کریں کچھ بھی تو 2 سے 3 دنوں کے اندر یا میکسیمم ہفتے کے اندر سامان پہنچ جاتا ہے. سو بائنگ پروسیس بھی کوئک ہوتا ہے. ویکینڈ پہ کوئی چیز فرائیڈے کو آرڈر کیا تو منڈے کو وہ بندے کو پہنچ جاتی, سمپل. سو اس میں کافی سارے چیلنجز بھی ہیں, اسپیشلی ان پاکستان. فار انسٹنس دا فرسٹ موسٹ چیلنج از ٹرسٹ ایشوز ود سیلرس. اس کو کیسے اوور کم کرنا ہے. بائرس, یہ بائرس کے لیے بیسیکلی بائرس جس پرابلم کرتے ہیں, تو فرسٹ پرابلم ہے کہ بائر کسی بھی نیو سیلر پہ ٹرسٹ نہیں کرتے. تو سمپل ہے, ہم لوگ جب بھی اپنا اکاؤنٹ کہیں بناتے ہیں, دراز ہو گیا, ای بے ہو گیا, ایٹسی ہو گیا, شاپیفائی ہو گیا, کوئی بھی پلیٹ فارم ہے, اس پہ ہم لوگ اپنے اوریجنل آرگینک ریویوز وغیرہ لگواتے ہیں. آرگینک ریویوز 5 اسٹارس پورے کرتے ہیں. وہ ساری چیزیں, وہ پوری ریکوائرمنٹس ہیں, وہ ہمارا کیلیبر بنا ہے کہ ہاؤ ٹو اوور کم دا ٹرسٹ ایشوز آف بائرس ود آن لائن سیلرز. تو ٹرسٹ ایشوز کو کیسے اوور کم کیا جا سکتا ہے, ہم لوگوں نے اس پہ ڈیٹیل ورک کرنا ہے, اس کو ڈیٹیل میں دیکھنا ہے. لو کوالٹی پروڈکٹس ہم فرسٹ ڈے سے اپنے پاس نہیں رکھیں گے, کیونکہ ایک پروڈکٹ آپ نے سیل کیا تو وہ پروڈکٹ دوبارہ جو وہ کسٹمر ہے وہ کبھی بھی نہیں آئے گا اگر آپ نے لو کوالٹی پروڈکٹ بھیجا تو, کیونکہ آپ نے کیشے ہوتا ہے, کوکیز ہوتا ہے, اور کافی ساری چیزیں ہم لوگ آگے پڑھیں گے. بائر کا ڈیٹا بیس ہوتا ہے, جو چیزیں آپ سے پرچیز ہوتی ہیں, آپ ای میلز کرتے ہیں, کمپینز رن کرتے ہیں. ریکرسو کلائنٹس ہوتے ہیں بیسیکلی, اگر آپ نے ایک دفعہ ایک کسٹمر کو سیٹسفائی نہیں کیا تو وہ کبھی بھی آپ کے پاس دوبارہ نہیں آئے گا. ایک دفعہ اس نے فیک ہونے کی ریٹنگز دے دی, نیگیٹو ریٹنگز دے دی, آپ کا پورا اسٹور, آپ کی ساری محنت, سارا کورس خراب ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. سو ڈیلیوری ڈیٹیلس, جیسے ہی آرڈر آتا ہے فوراً سے ہم لوگوں نے اس کو کنفرمیشن کے ذریعے ڈسپیچ کرنا ہوتا ہے تاکہ کسی قسم کا کوئی ایشو نہ ہو. اکثر لوگوں کو جلدی پروڈکٹس چاہیے ہوتے ہیں. فار ایگزامپل لاسٹ ٹائم ابھی 2 دن پہلے ایک آرڈر ملا, تو اس نے کمنٹ سیکشن میں باقاعدہ طور پہ لکھا ہوا تھا کہ یہ مجھے ایک شادی پہ پہننی ہے, اور شادی کی اس نے ڈیٹ لکھی ہوئی تھی کہ وہ ہے 5 تاریخ کو, تو مجھے 4 سے پہلے یہ چاہیے, گھڑی ہے اور رولیکس کی واچ. تو ہم لوگوں نے اس کو اسی وقت ڈیلیور کیا تاکہ اگلے 2 دنوں کے اندر پہنچ جائے. تو یہ ڈیلیوری ڈیلیز, ان چیزوں کو بہت دیکھنا پڑتا ہے. ای کامرس میں اکثر دور ہوتا ہے تو بندہ 3-4 دن لگ جاتے ہیں, لیکن جب قریب ہو تو آپ نے اسی وقت ڈسپیچ کرنا ہوتا ہے تاکہ اگلے 1 سے 2 دنوں کے اندر وہ بندے کو پہنچ جائے. اب ایک سب سے میجر جو چیز ہے ای کامرس کے اندر, وہ ٹریڈیشنل میکانزمس ہیں. جیسے لوگ واٹس ایپ پہ رابطہ کرتے ہیں, اور واٹس ایپ پہ اکثر لوگ جیسے نان کسٹم والے کرتے ہیں, رورل ایریاز میں ہوتے ہیں, ایڈوانس پیمنٹ لے لیتے ہیں, اس کے بعد نمبر بلاک کر دیتے ہیں. تو ہم لوگ ٹریڈیشنل ورک نہیں کریں گے اس طرح کا, کیونکہ لیک آف سیکیور پیمنٹ کی وجہ سے ہمارا ٹرسٹ ایشو بنتا ہے, اور ٹرسٹ ایشو کی وجہ سے جو بائر کنورژن ہے ہمارے پاس کسٹمرز کم آتے ہیں. ہائی کمپٹیشن اور مارکیٹ پلیسز جیسے دراز ہے یا کوئی بھی اور پلیٹ فارم ہے, وہاں پہ کمپٹیشن ہائی ہوتا ہے. ہر بندہ چاہتا ہے کہ میں آن لائن ارننگ کروں, پروڈکٹس کو سیل کروں. تو اس میں ہمیں کمپٹیشن کو کیسے بیٹ کرنا ہے, آگے بڑھنا ہے, یہ چیز ہم لوگ ڈیٹیل میں آگے کور کرتے ہوتے ہیں. میں آگے اس ویڈیو کو نیکسٹ کنٹینیو کر رہا ہوں. تھینک یو سو مچ.